जब अल्लाह से मोहब्बत हो जाए तो अपना बेस्ट देना भी इबादत बन जाता है। अल्लाह की मोहब्बत में दिया गया वक्त हो, आंसू हो या मेहनत हो, कभी ज़ाया नहीं जाती। तुम सिर्फ उसके लिए बेहतरीन दो, वो तुम्हें बेहतरीन लिख के देगा। चाहे रिश्ता हो, चाहे रिस्क हो, चाहे सुकून हो या इज्जत हो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रूहानी डायरीज। आई होप यू आर ऑल वेल एंड डूइंग ग्रेट। थैंक यू सो मच जी, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और वीडियो को लाइक करने के लिए। तो जी, आज की जो स्टोरी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ये मेरी सिस्टर बहुत ज़्यादा मोहब्बत में रही। इन्हें मोहब्बत में बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइस करना पड़ा और सेक्रीफाइस करने के साथ साथ ये बहुत ज़्यादा टूटी भी। इन्होंने बहुत ज़्यादा अपनी ज़िंदगी को तकलीफ़ों से बर्दाश्त किया और एक दिन अल्लाह ताला ने इनकी दुआ को सुना। जिस तरह इन्होंने मेहनत की, जिस तरीके से इन्होंने अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाया, वो स्टोरी इन्होंने आज हमारे साथ शेयर की है। और बहुत मुश्किल से ये गुज़री हैं, क्योंकि इन्होंने जब मुझे फ़र्स्ट टाइम कॉल की थी तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में थी और इतना रो रही थी कि इनसे बात भी नहीं की जा रही थी, हिचकियों के साथ ये रो रही थी। और जब औरत अपने हस्बैंड की तरफ से प्रॉब्लम में आती है, तकलीफ़ में आती है और जिसको सच्चे दिल के साथ चाहती है, जिससे बहुत ही अच्छी और गहरी मोहब्बत करती है, तो फिर वो औरत टूट भी जाती है। क्योंकि असल मोहब्बत में दर्द भी होता है और ये दर्द जो होता है ख़ामोश होता है। ये आप किसी को नहीं बता सकते और सब कुछ सह जाने का जज़्बा भी होता है इस मोहब्बत में। अच्छी मोहब्बत और साफ़ मोहब्बत जो होती है, वो हर बार ईगो को साइड पे रख के सिर्फ सॉरी कहना सीख जाती है और इंसान अपने आप को ख़त्म कर लेता है, बिल्कुल अपनी मैं को मार देता है और किसी भी किस्म की सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं रहती, बल्कि दूसरे की खुशी ज़्यादा मायने रखती है। और अगर साइकोलॉजिकली इस पे बात की जाए तो जब इंसान बहुत ज़्यादा किसी से मोहब्बत कर शिद्दत से किसी को चाहता है, किसी को अपनी जान से ज़्यादा मोहब्बत करता है, तो उसके ब्रेन में वो जो पावर है या वो सिस्टम जो बहुत ज़्यादा इंसान को इमोशंस को कंट्रोल करता है, वो ज़्यादा एक्टिवेट हो जाता है। और इसकी असल वजह यही होती है कि इंसान मोहब्बत में जब होता है तब ओवरथिंक ज़्यादा करता है, ज़्यादा एंशियस हो जाता है और छोटी-छोटी बात उसके दिल पे असरअंदाज कर रही होती है। लेकिन इसके बरक्स जो लोग फ़ेक लव करते हैं या फ़ेक मोहब्बत में होते हैं, तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि उनके ब्रेन में जो सिस्टम है वो उनको चलाता है, जिसकी वजह से वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अपना फ़ायदा देख रहे होते हैं। उन्हें अगर अटेंशन भी चाहिए तो सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने फ़ायदे के लिए चाहिए। उन्हें उनके दिल पे कोई असर नहीं कर रही होती किसी की भी, चाहे नेगेटिव बात हो, चाहे पॉज़िटिव बात हो, क्योंकि वो सिर्फ़ और सिर्फ़ अपना फ़ायदा देख रहे होते हैं। तो जब हम इंसान अपने आप को जज करते हैं या अपने आप को देखते हैं, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें पता चलती हैं और इन चीज़ों को समझने से ही ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा बेहतरी आ जाती है। क्योंकि जब इंसान को पता चल जाता है कि जो इंसान तकलीफ़ में आता है, परेशानी में आता है, जब किसी से सच्ची मोहब्बत करता है, तो ये तकलीफ़ें नॉर्मल बात है। इनमें कोई बुराई नहीं होती। जब इंसान सच्चे दिल के साथ अपने स्पाउस से मोहब्बत करता है, अपनी फैमिली के मेंबर से मोहब्बत करता है या अपने बच्चों से मोहब्बत कर रहा होता है, तो फिर सच्ची मोहब्बत में तो दिल भी टूटता है, आपको तकलीफ़ भी हो परेशानी भी होती है, लोगों की बातें भी बुरी लगती हैं और इंसान ओवरथिंकिंग की वजह से बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब भी हो जाता है। और उसके साथ-साथ जो स्ट्रेस लेवल होते हैं वो भी बढ़ जाते हैं, क्योंकि इंसान जिस मोहब्बत को, जिस सुकून को तलाश कर रहा होता है, वो उसे नहीं मिल रही होती। उसके बरक्स उसके साथ बिहेव किया जा रहा होता है, उसे जो रिस्पॉन्स मिल रहा होता है वो उसके दिल को तोड़ रहा होता है। तो बस इसी वक़्त इंसान को समझना है, इसी वक़्त इंसान को ये बात अच्छी तरह समझ लेनी चाहिए कि अब इंसान को सिर्फ़ और सिर्फ़ दुआ ही सुकून दे सकती है। क्योंकि जो लोग अल्लाह ताला से रुजू करते हैं, अल्लाह ताला से अपने कनेक्शन को अपनी तकलीफ़ों में, अपनी परेशानियों में स्ट्रॉन्ग रखते हैं, तो अल्लाह ताला भी उन्हें उन परेशानियों में अकेला नहीं छोड़ते और वो सब की सब परेशानियाँ, वो सब की सब तकलीफ़ें वो इंसान से दूर हो जाती हैं, जिनमें वो पड़ा होता है, जिसकी वजह से उनका दिल टूट रहा होता है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ से गुज़र रहे होते हैं। और जब इंसान अच्छी मोहब्बत करता है, सच्चे दिल के साथ किसी को चाहता है, तो वो कभी भी उसके लिए बुरा नहीं सोचता, बल्कि उसके साथ जब इंसान की लड़ाई हो जाए या इंसान उससे दूर हो जाए या किसी न किसी वजह से कुछ प्रॉब्लम उनके बीच में आ जाए, तो भी इंसान उसके साथ दिल से अटैच होता है। उसकी नाराज़गी में भी उसके लिए दिल से दुआ निकल रही होती है।
کیونکہ اصل محبت جو ہوتی ہے وہ جو انسان کی روح ہوتی ہے اس سے ریلیٹ کرتی ہے۔ جب انسان کسی سے سچے دل کے ساتھ محبت کرتا ہے تو وہ چاہے کوسوں دور ہو، چاہے ملکوں دور ہو، چاہے جتنا مرضی سات سمندر پار رہتا ہو، تو وہ آپ کی طرف اٹریکٹ بھی ہوتا ہے اور آپ کی طرف اس کا لگاؤ بھی زیادہ ہو جاتا ہے۔ اصل محبت روٹھ کر بھی کسی کو بددعائیں نہیں دیتی، بلکہ محبت کے لیے ہمیشہ مسکراتی ہے، اس کے لیے ہمیشہ اچھی سے اچھی دعائیں کرتی ہے۔ اور اصلی محبت میں تکلیف ضرور ہوتی ہے، لیکن اس تکلیف میں بھی انسان کو ایک سکون ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ دکھا رہا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ یہی انسان کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ جب انسان اللہ تعالیٰ سے دور ہوتا ہے تو تب اللہ تعالیٰ کو بھی اسی طرح تکلیف ہو رہی ہوتی ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کا بندہ اللہ تعالیٰ کے قریب رہے، اللہ تعالیٰ سے اس کا کنیکشن اسٹرانگ ہو، اور پھر انسان اللہ تعالیٰ سے بھی بات کرتا ہے، کیونکہ جب انسان اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو چاہتا ہے، سچے دل کے ساتھ اپنا کنیکشن اللہ تعالیٰ سے بنائے رکھتا ہے، تو وہ پھر اچھائی ہو وہ بھی اللہ تعالیٰ کے لیے کرتا ہے اور برائی سے ہمیشہ بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ اکثر میری بہت ساری سسٹر سے بات ہوتی ہے تو مجھے یہی کہتی ہیں کہ آپ بھی ہمیں بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے جب ہمارے ہسبینڈ کسی اور کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، یا اپنی توجہ ان کی دوسری خواتین کی طرف ہوتی ہے، یا دوسرے لوگوں کو وہ ہم سے زیادہ اہمیت دے رہے ہوتے ہیں، تو بہت دل ٹوٹ جاتا ہے، بہت دل سے بد دعائیں نکلتی ہیں۔ تو میں انہیں یہی کہتی ہوں کہ نہیں بہن، آپ کو سمجھنا چاہیے کہ آپ جس رشتے میں ہیں، اس رشتے میں آئی ہوئی مصیبت بھی آپ ہی کو فیس کرنی پڑے گی۔ اگر آپ کے ہسبینڈ کو کچھ ہوگا، یا وہ پریشان ہوں گے، یا وہ تکلیف میں ہوں گے، یا وہ زیادہ ٹینشن میں ہوں گے، تو آپ کو بھی پھر اس تکلیف میں سے گزرنا پڑے گا، کیونکہ جب انسان ایک دوسرے کے ساتھ رہتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتا ہے، بچوں کو اکٹھے پال رہا ہوتا ہے، تو وہ پھر سب کا سب جو چیزیں ہوتی ہیں وہ سب کو مل کے فیس کرنی پڑتی ہیں۔ تو اس لیے میں ہمیشہ یہی کہتی ہوں کہ باتوں کو سمجھ لیا کریں، اور جب آپ باتوں کو سمجھ آتی ہیں اور پھر زندگی کو دیکھتی ہیں، تو نہ صرف آپ کی جو مشکلات بہت بڑی مشکلات لگ رہی ہوتی ہیں، وہ بہت چھوٹی لگنے لگ جاتی ہیں، اور بڑے سے بڑا مسئلہ، بڑے سے بڑی تکلیف جس میں آپ لوگ پھنسے ہوتے ہیں، وہ آپ کو آسانی سے سالو کرنے میں ہیلپ مل جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ انسان کو بہتر سے بہترین عطا کرتے ہیں، بس ہمیں تھوڑا سا غور کرنا ہے، تھوڑا سا سوچنا ہے، تھوڑا سا سمجھنا ہے، اور پھر آگے بڑھنا ہے، کیونکہ ہر کسی کی یہ چاہت ہوتی ہے کہ اس کی زندگی میں اچھے لوگ ہوں، اس کے ارد گرد جو لوگ موجود ہیں وہ ان سے پیار کریں، ان کا احساس کریں، ان کا خیال کریں، ان کے جذبات کو سمجھیں اور انہیں رسپیکٹ دیں۔ یہی ہر رشتہ چاہتا ہے، چاہے ہسبینڈ ہو، چاہے وائف ہو، چاہے کوئی بھی رشتہ ہو، وہ ایک دوسرے سے یہی چیزیں ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے، لیکن جب نہیں ملتی تو پھر انسان کو بہت ساری نیگیٹیوٹی سے گزرنا بھی پڑتا ہے، جو کہ بے سبب نہیں ہوتی۔ ظاہری بات ہے، انسان کسی کو اگر سچے دل کے ساتھ چاہتا ہے اور تبھی انسان کی آنکھوں سے آنسو نکلتا ہے۔ تو جی سسٹر کی بھی یہی سٹوری تھی کہ انہوں نے بہت زیادہ صبر کیا، بہت زیادہ مشکل زندگی گزاری، کیونکہ جوائنٹ فیملی میں رہتی تھیں، اور کہتی ہیں کہ میری ساس بہت سخت تھیں، بہت سخت نیچر کی تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ انہیں بیماریاں بھی تھیں، جس کی وجہ سے ہر وقت چڑچڑیا پن رہتا تھا، بہت زیادہ کہتی ہیں کہ تنگ کرتی تھیں، اور کسی کو کچھ نہیں کہتی تھی، بس مجھے نوکر بنا کے رکھا ہوا تھا، اور ہر طرح سے گھر کا سارا پریشر مجھ پہ ڈالا ہوا تھا، گھر کے سارے کام میں کرتی تھی، اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک بیٹی عطا کی تھی، اس کی دیکھ بھال اور سب کچھ کہتی ہے کہ میں ہی کرتی تھی، اور کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دوسری بار بھی صاحب اولاد کیا تھا، لیکن نند کی پرابلم کی وجہ سے مجھے بہت بڑے ٹراما سے گزرنا پڑا۔ مجھے نند نے سیکنڈ بار جب میں پریگننٹ تھی، کیونکہ میری ساس نے بہت زیادہ مجھ پہ سختی کی ہوئی تھی، صبح اٹھ کے مجھے ناشتہ بنانا پڑتا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ میری نند کہتی ہیں کافی ایج کی ہوتی جا رہی تھیں، ان کی شادی نہیں ہو رہی تھی، اور جب بھی کوئی رشتہ دیکھنے والا آتا تھا اکثر و بیشتر وہ سمجھتا تھا کہ شاید میں ان کی بیٹی ہوں۔ وہ میری بہت تعریف کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے مجھے رنگ روپ بہت اچھا دیا ہوا تھا، اس کے ساتھ ساتھ میں کسی کے ساتھ نیگیٹو بات نہیں کیا کرتی تھی، بس اپنے کام سے کام رکھتی تھی، اور جو چیزیں اور جو کام مجھے کہا جاتا تھا وہ کر کے میں کمرے میں چلی جایا کرتی تھی۔ اس کے بعد کہتی ہیں کہ وہ لوگ میری تعریف جب کرتے تھے تو میری ساس اور نند سے میری تعریفیں برداشت نہیں ہوتی تھی، بلکہ وہ ان کے ساتھ میری ہی برائیاں کر دیا کرتی تھیں، اور کہتی ہیں کہ میری جو نند تھی انہوں نے مجھ سے اس چیز کا اس لیے بدلہ لیا تھا، اور مجھے پریگنینسی میں اوپر سیڑھیوں سے دھکا دے دیا تھا، جس کی وجہ سے میرا یوٹرس پھٹ گیا تھا، کیونکہ
मैं 7th मंथ में सीढ़ियों से गिरी थी और उसके बाद डॉक्टर ने मुझे कहा था कि मैं दोबारा कंसीव नहीं कर पाऊँगी और ना ही मैं कभी माँ बन पाऊँगी। कहती हैं उसके बाद से अब तक मैं अपनी इस बेटी को पाल रही हूँ। मेरी बेटी की उम्र कहती हैं कि 6 साल हो चुकी है और कहती हैं कि आपी मैंने इन 6 सालों में कोई खुशी नहीं देखी। इनफैक्ट मेरे मियाँ आउट ऑफ कंट्री रहते थे और वो वहीं पे अपनी ज़िंदगी जी रहे थे। मैं यहाँ पे इन लोगों के काम करती थी, अपनी सास की खिदमत करती थी। कभी-कभार जब मेरी फ़ोन पे अपने मियाँ से बात होती थी तो अक्सर व बेशतर मेरी सास या तो उन्हें इंटरप्ट कर दिया करती थी या फिर मुझे किसी न किसी काम में लगा दिया करती थी, जिसकी वजह से मेरी इनसे बहुत कम बात हुआ करती थी। और मैं जब भी इनके साथ अपने दिल की बात किया करती थी या मैं इन्हें कहती थी कि मैं बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हूँ, मुझसे यहाँ पे नहीं रहा जा रहा, मुझे अपने पास बुला लें, तो ये मुझे हमेशा यही कहते थे कि यहाँ पे बहुत खर्चे हैं, जिसकी वजह से मैं तुम्हें यहाँ पे नहीं बुला सकता। और वो अपनी बेटी के लिए बहुत सारी चीज़ें भेजा करते थे, लेकिन मेरी सास जो हैं वो अपनी बाकी बेटियां जो कि शादीशुदा थी, उनके बच्चे थे, वो उनको दे दिया करती थी और कहती थी यही चीज़ें देख देख के आप ही मेरा दिल टूट जाया करता था, क्योंकि मैं तो अपने मियाँ से सच्ची मोहब्बत करती थी। बहुत ज़्यादा कहती हैं मुझे एंजाइटी रहती थी, जिसकी वजह से मैं बहुत खूबसूरत और बहुत अच्छे कद काठ और जिस्म की मालिक थी, लेकिन इन सारी प्रॉब्लम की वजह से कहती हैं कि आप ही मैं बिल्कुल सूख के कांटा हो गई थी और ऐसे लगने लग गई थी जैसे कि मैं कोई मरीज़ा हूँ। और उसके साथ जिस नंद की शादी नहीं हो रही थी वो तो मेरे लिए और भी ज़्यादा मुश्किलात क्रिएट कर दिया करती थी। कहती हैं कि आप ही मैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में आ जाती थी जब ये मुझ पे बेवजह के इल्ज़ामात लगा दिया करती थी। मैं जब अक्सर मार्केट से शॉपिंग करके आती थी तो इतने सवालात मुझसे किया करते थे और कभी-कभार तो मुझे बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ दे दिया करते थे। जो लोग मेरे बारे में अच्छाइयाँ करते थे, वो लोग इनको बुरे लगते थे और जो लोग मेरी बुराइयाँ करते थे, उनको वो हर वक़्त अपने पास बिठाए रखती थीं। मेरी सास घर के सारे काम मुझसे करवाती थी, मेरी किसी भी चीज़ का इनको फ़िक्र नहीं होता था। कभी अगर ईद शब-रात पे मैं इनसे कपड़ों का तकाज़ा करूँ तो मुझे यही कहती थी कि जो तुम्हारा मियाँ हर महीने तुम्हें खर्चा भेजता है, उसमें से कर लिया करो। आप ही मेरे मियाँ मुझे बहुत कम पैसे भेजते थे, जिसमें से मेरी बेटी की फ़ीस और उसकी पढ़ाई के जो अखराजात थे वो ही मुश्किल से होते थे। और उसके बाद मेरे पास जो पैसे बच जाते थे, फिर बच्चों की 100 ज़रूरतें होती हैं, जैसे कि कोई खिलौना लेना हो या कुछ खाने-पीने का सामान मँगाना हो तो उनके लिए मैं मँगा लिया करती थी। कहती हैं कि मेरी बेटी ही मेरी कुल कायनात थी और मैं इसके साथ अपनी ज़िंदगी जी रही थी। बस इसकी खुशियों के लिए मैं अपने आप को मोटिवेशन देती रहती थी और आगे बढ़ती रहती थी। मेरी बेटी 1 क्लास में थी और कहती हैं कि आप ही मैं इसे स्कूल छोड़ने के लिए जाया करती थी। इस पे भी मेरी सास को एतराज़ था। वो अक्सर व बेशतर मुझे यही कहती थी कि सबके बच्चे अकेले चले जाते हैं, कोने पे तो स्कूल है, तुम्हें क्या ज़रूरत है छोड़ के आने की। लेकिन आप ही मेरी तो बेटी थी, मुझे तो हर तरफ से इसकी फ़िक्र थी। इसलिए मैं छोड़ने के लिए जाया करती थी और कभी अगर गली मोहल्ले में किसी से बात हो जाए तो भी इन लोगों को एतराज़ होता था कि पता नहीं मैं क्यों उनसे बात करती हूँ। आप ही सलाम दुआ करना और अपनी खैरियत और उनकी खैरियत जानना हर किसी का हक है। बस इन लोगों ने मुझे बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल किया हुआ था, इतना कंट्रोल किया हुआ था कि मैं बहुत ज़्यादा एंजाइटी का शिकार होती जा रही थी और इसी वजह से मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो गए थे। इनफैक्ट कहती हैं कि आप ही अब मैं खाना खाती थी तो मुझसे खाना हज़म नहीं होता था, बल्कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेवल बढ़ता जा रहा था। और कहती हैं जब भी कुछ खाती थी फिर मुझे वॉमिट आ जाया करती थी, जिसके बाद मेरी सास मुझे कहती थी कि तुम्हें बच्चा तो होना नहीं है, ये नखरे करने की क्या ज़रूरत है। तो बस इस्तग़फ़ार आप ही मैं अल्लाह से डर के कहती हूँ कि मेरे साथ जो जुल्म हुआ, जो तकलीफ़ से मैं गुज़री, जिस परेशानी से मैं गुज़री, मेरा रब जानता है। ये लोग मुझे ड्रामेबाज़ कहती हैं और मुझे बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करती रहती हैं, क्योंकि आप ही मेरी वालदा की डेथ बचपन में हो गई थी। मेरे घर में मेरे भाई रहते हैं और साथ मेरे वालिद साहब हैं। मैं किसी को अपने दुःख दर्द को नहीं बता सकती। अक्सर अब्बू के साथ अगर बात करती हूँ, तो अब्बू मुझे यही कहते हैं कि बेटा मैं तो खुद तुम्हारी भाभीयों का मोहताज हूँ। मुझे अपने दुःख सुना के तुम और गमगीन कर देती हो। मेरे पास जो घर है वो तुम्हारा घर है, वहाँ आ जाओ। और मैं यही सोचती थी कि मेरी बेटी के लिए उसके बाप का होना बहुत ज़रूरी है, जिसकी वजह से मैं ये सब कुछ बर्दाश्त कर रही थी। कहती हैं कि आप ही मुझे कुछ नहीं चाहिए था, बस मैं चाहती थी कि मेरा मियाँ मेरा ख़्याल करे, मेरे साथ मोहब्बत करे, मेरे साथ लॉयल रहे। लेकिन आप ही वो भी मुझे टाइम नहीं देते थे, बल्कि अक्सर और बेशतर जब मैं इनसे बात करने की कोशिश किया करती थी तो ये मुझे काम का कह के चले जाया करते थे। बस मैं अकेली तन्हा कहती हैं कि मैं
گھر کے کام کاج کر کے اپنے آپ کو ایک نوکرانی تصور کر لیا کرتی تھی اور بس یہیں پہ زندگی گزار رہی تھی۔ سوچتی تھی کہ پتہ نہیں کبھی نہ کبھی تو میرے دن بھی یہ بدلیں گے اور اللہ تعالیٰ مجھے بہتر نصیب عطا کر دیں گے، کیونکہ ابھی میں بہت زیادہ تکلیفوں سے گزری ہوں۔ جب سے میری شادی ہوئی ہے، پہلے تو میرے میاں نے میرا سارا زیور بیچ دیا جو مجھے میرے گھر والوں نے دیا تھا۔ اس کے بعد جو میرا قیمتی سامان تھا وہ سارا نندوں کو دے دیا گیا، اور اس کے بعد جو میرے ساتھ ہوا وہ میں آپ کو بتا چکی ہوں۔ میرے بچے کی وجہ سے جو مجھے انہوں نے دھکا دیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بیٹا عطا کرنا تھا، میں نے الٹرا ساؤنڈ کروایا تھا، اب میرا 7واں مہینہ چل رہا تھا جب میری نند نے مجھے سیڑھیوں سے دھکا دیا، اور پھر اس کے ساتھ مجھے بہت ساری تکلیفوں سے گزرنا پڑا۔ ان لوگوں نے تو مجھے یہی کہا کہ میں ڈرامہ کرتی ہوں، میں تکلیف میں آنے کے باوجود بھی نہیں خود کو ایکسپلین کر پاتی تھی، کیونکہ انہوں نے مجھے اتنا ڈرا دیا تھا کہ میرا ذہن بالکل معاف ہو گیا تھا، میں بالکل ہی ڈر سہم کے ان کے ساتھ زندگی گزار رہی تھی، اور اگر کوئی شکایت میرے میاں کو لگ جایا کرتی تھی اس کے بعد ان کی ڈانٹ سننا، اور جب وہ پاکستان آیا کرتے تھے کئی دن تک مجھ سے بات ہی نہیں کیا کرتے تھے۔ کہتی ہیں کہ انفیکٹ آپ ہی 2-2 3-3 دن تک یہ آؤٹ آف سٹی رہتے تھے اور مجھے کہتے تھے کہ کام کے سلسلے میں جا رہے ہیں، جبکہ آپ ہی مجھے ساتھ والی آنٹی کی بہو نے بتایا تھا کہ میرے میاں کا کسی خاتون کے ساتھ افیئر ہے، اور وہ ان کے لیے دوسرے شہر جاتے ہیں اور ان کے ساتھ ہی رہتے ہیں۔ میں بہت زیادہ پریشان رہتی تھی کیونکہ میں کچھ نہیں کر سکتی تھی، بس یہ باتیں سن کے میرا دل ٹوٹ جاتا تھا، اور کہتی ہیں کہ آپ ہی میں بہت زیادہ گھبراہٹ کا شکار رہتی تھی، اتنی گھبراہٹ ہوتی تھی کہ مجھ سے گھر کے کام بھی نہیں ہوتے تھے، اور جب کوئی کام کرنے لگتی تھی تو میرے ہاتھ پاؤں کانپنے لگ جاتے تھے، جس پہ میری ساس اور میری نند یہی کہتے تھے کہ یہ جھوٹی ہے جس کی وجہ سے اس کے ہاتھ پاؤں کانپتے رہتے ہیں، جبکہ آپ ہی میرا رب جانتا ہے میں بہت زیادہ ویک ہو چکی تھی، مجھ سے گھر کے کام بھی نہیں ہوتے تھے، سارے دن کے کام کرنے، اس کے ساتھ ساتھ ان کی نیگیٹو باتوں کو سننا، پھر اپنی بیٹی کو دیکھنا، تو تھوڑی بہت مجھے خوشی مل جایا کرتی تھی۔ بس اللہ تعالیٰ سے یہی دعا تھی کہ اللہ تعالیٰ میری بیٹی کا نصیب اچھا کرے، میری بیٹی کو کسی کا محتاج نہ ہونا پڑے اور اس کا باپ اس سے محبت کرے، لیکن اب بھی بہت مشکل ہو رہا تھا کیونکہ میرا میاں بھی مجھ سے دور تھا اور اپنی بیٹی کے لیے تھوڑا بہت جو پیار تھا وہی گھر آتا تھا، ادروائز وہ گھر بھی نہیں آتے تھے، کبھی دوستوں کے ساتھ، کبھی اپنے کسی کام کی وجہ سے آؤٹ آف سٹی اور کبھی آؤٹ آف کنٹری، ان کی یہی زندگی تھی۔ ان 6 سالوں میں آپ ہی مجھے کوئی کا سانس نہیں ملا تھا، میرے والدین نے بہت اچھے لوگ دیکھ کے یہ رشتہ کیا تھا، مجھے ہر طرح کی فیسلٹیز دی تھی، ہر طرح کا سامان دیا تھا، ہر طرح کا زیور دیا تھا، لیکن ان لوگوں نے سب کچھ لے لیا اور سب کچھ بیچ باچ کے میرے پلے کچھ بھی نہیں رہنے دیا۔ اب میں واپس بھی جاؤں تو کس منہ سے جاؤں؟ مجھے میرے بھائی بھی باتیں سناتے ہیں کہ تم نے اپنی محبت میں سب کچھ لٹا دیا، تمہیں تو صرف اور صرف اپنے میاں کی ترقی چاہیے تھی، اپنے میاں کا سکون چاہیے تھا، تم نے یہ نہیں سوچا کہ کل کو تمہارے کام کیا آئے گا، اپنا زیور دے دے کے تم نے اس کی ساری مصیبتیں خود پہ لے لیں، اور اب وہ اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے جی رہا اور تم فقیرنی بن کر رہ گئی ہو، تمہاری بات پہ بھی کوئی بھی اس کا کان نہیں آتا، نہ ہی تمہاری بات کو صحیح طریقے سے سنتا ہے، نہ ہی تمہیں وہ عزت دیتا ہے، خاندان میں بھی تمہاری عزت کیا رہ گئی ہے۔ کہتی ہیں کہ آپ بھی بس میں اسی وجہ سے اپنے بھائیوں کے گھر بھی نہیں جایا کرتی تھی کیونکہ وہ مجھے بہت زیادہ نیگیٹو باتیں سنایا کرتے تھے، میں تو خود میں ٹوٹ چکی تھی، میرا کیا قصور تھا، میں نے تو اس انسان سے محبت کی تھی، اس کو سچے دل کے ساتھ چاہتی تھی، اس کے ساتھ اپنی زندگی جینا چاہتی تھی، اس کے لیے ہی ساری مصیبتیں، پریشانیاں اور تکلیفیں برداشت کر رہی تھی، اور اتنی زیادہ تکلیفیں برداشت کر لی تھی کہ آپ ہی میں خود میں ہی ختم ہو کے رہ گئی تھی، پرابلم اتنی زیادہ میری بڑھ چکی تھی کہ میں سٹریس، انزائٹی اور ڈپریشن میں چلی گئی تھی، کیونکہ آپ ہی مجھے تو ان چیزوں کے بارے میں نہیں پتا تھا، ہر وقت کی اوور تھنکنگ کی وجہ سے میری حالت خراب ہوتی جا رہی تھی، میں بہت زیادہ پریشان رہتی تھی اور ہر طرح سے یہی دعا کیا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے حالات بدل دے۔ کہتی ہیں کہ آپ ہی میں نے جب آپ کی سٹوریز میں سے ایک بہن کی سٹوری سنی تو مجھے بہت زیادہ موٹیویشن ملی کہ اللہ تعالیٰ تو راستے دینے والے ہیں، آسانیاں دینے والے ہیں، اور وہی انسان کے لیے بہتر راستہ بنا دیتے ہیں۔ آپ ہی اس میں سسٹر نے اپنی محبت کے بارے میں بتایا تھا کہ وہ کسی لڑکے کو بہت زیادہ چاہتی تھی اور انہوں نے دعائیں کر کے اللہ تعالیٰ سے انہیں اپنی زندگی میں پایا۔ بس مجھے آپ ہی اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ موٹیویشن دی، میں نے بھی آپ سے کانٹیکٹ کیا کیونکہ آپ ہی میں بہت زیادہ تکلیف میں تھی، تسبیحات بھی مجھ سے صحیح سے نہیں ہو پاتی تھی اور مجھے نہیں پتا تھا کہ میں کون کون سی تسبیحات کروں، میں پہلے بھی نماز پڑھا کرتی تھی اور بہت زیادہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہی تھی، لیکن میرے حالات بدل نہیں رہے تھے۔ پھر آپ ہی جب میں نے آپ سے بات کی، آپ نے مجھے سیشن دیے اور خاص طور پہ جو آپ نے مجھے
अट्रैक्शन पावर सिखाई, अल्लाह ताला का करम हुआ, आप ही मेरे मियाँ के दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा हुई, और वो जिन खातून के साथ अटैच थे उनसे उनके दिल में नफ़रत आ गई, क्योंकि आप ही मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थी। जब मैंने आपसे फर्स्ट टाइम बात की थी उस वक़्त मुझसे बात भी नहीं हो रही थी, लेकिन आप ही आपने मेरी बात सुनी, आपने जब मुझे हौसला दिया तो मुझे बहुत ज़्यादा तसल्ली मिली, और उसके बाद जैसे आपने मुझे गाइड किया कि पहले खुद को संभालो, तुम्हारे सारे मसले मसाइल हल हो जाएंगे, अल्लाह ताला के यहाँ सब कुछ मुमकिन है, हमने कुछ नहीं करना, अल्लाह ताला सब करने वाले हैं, वो देने वाले हैं, बस हमने इस बात पे यकीन रखना है कि अल्लाह ताला हमारी दुआ को ज़रूर कामयाब करेंगे, और अल्लाह ताला हमारे हक में भी मुआवजा करेंगे, और अल्लाह ताला हमें भी आसानी अता करेंगे। बस आप ही मैंने आपकी बात को अपने पल्ले से बांध लिया कि दुनिया की हर चीज़ एक तरफ, मैंने अपने रब के साथ अपने कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग रखना है, दुनिया जाए भाड़ में, मुझे कोई परवाह नहीं है। अब मुझे आप ही आपके साथ बात करने से काफ़ी हद तक मोटिवेशन मिलती रही, और उन बातों पे भी मैंने अमल करना शुरू कर दिया था जो आप मुझे गाइड करती थी। आप ही जो आपने मुझे तस्बीहात बताई थी, जैसा कि मैंने अक्सर सुना था कि लोग तहज्जुद की नमाज में तस्बीहात करते हैं, क्योंकि आप ही मैं भी अपनी सास के पाँव दबा कर सोया करती थी, जिसकी वजह से कई देर तक मुझे नींद नहीं आती थी, और मैं परेशान रहती थी कि पता नहीं मेरी बेटी का मुस्तकबिल क्या होगा, कहीं मुझे कुछ हो गया तो फिर मेरी बेटी का क्या बनेगा, क्योंकि आप ही मैं अंदरूनी तौर पे बहुत टूट चुकी थी। मेरा रब जानता था कि मैं कितनी वीक हो चुकी थी, ना ही मेरी नंद को ना ही मेरी सास को मुझ पे कोई तरस नहीं आता था, बल्कि सुबह से रात तक मुझे काम पकड़ाई रखती थी, और बेवजह के काम, इनफैक्ट अच्छा खासा दर्जी इनके कपड़े सिलाई कर देता था, अब इन्होंने सिलाई के भी काम मुझे दे दिए थे। खैर आप ही मैंने बहुत ज़्यादा मुश्किल परेशानियां सही, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों से गुजरी, लेकिन अल्लाह ताला ने मुझे हिम्मत दी, ताकत दी, जैसे कि आप ही आपने मुझे तस्बीहात दी थी जिन्होंने पहले मुझे एक्टिव किया, यानी कि जैसे डॉक्टर मेडिसिन देते हैं, आपने भी मेरा वैसे ही ट्रीटमेंट किया, लेकिन इस बार जो दवाई दी जा रही थी वो बेहतरीन दवा थी, क्योंकि अल्लाह ताला के कलाम से बढ़ के कोई दवा नहीं है। जैसे कि आप ही आपने मुझे बताया था कि एक मल्टीविटामिन भी लेना शुरू करो, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा वीक थी, मेरे सर पे बाल नहीं थे, जिस्म में ताकत नहीं थी, और शक्ल पे रंग रूप भी नहीं था। आप ही मेरी उम्र 30 साल थी, लेकिन इसके बावजूद भी मैं कोई 40 साल की लगती थी। बस आप ही मैंने आपके मुकम्मल गाइडलाइन को अपनी ज़िंदगी में ऐड किया, क्योंकि मुझे कई दफ़ा ये लगता था कि शायद मैं इबादत नहीं कर सकती, क्योंकि मैं कामों में लगी रहती थी, और जब भी कुछ करने लगती थी कुछ ना कुछ रह ही जाता था। इनफैक्ट फ़र्ज़ नमाज भी मैं बहुत मुश्किल से पढ़ पाती थी, लेकिन आप ही जैसे जैसे मेरी आपसे बात होती गई वैसे वैसे अल्लाह का करम भी मुझ पे बनता गया, और मैं अपने रब को बेहतर तरीके से जानने लग गई। मैंने ये जान लिया कि बेशक मेरी जान चली जाए, लेकिन मैंने इबादत को ख़त्म नहीं करना, जो अल्लाह ताला ने मुझ पे फ़र्ज़ किया है वो मैंने पहले करना है। मैंने आपके कहने के मुताबिक आप ही अपनी सास और अपनी नंद की बातों का भी बुरा मानना छोड़ दिया था, क्योंकि मैं जानती थी कि मेरा रब मेरे साथ है, और मुझे जो कुछ अच्छा करना है वो अपने लिए करना है। इनकी तरफ देखूँ तो मैं इनको पानी का गिलास भी ना पिलाऊँ, लेकिन ये मेरे रब ने मेरे दिल में रहम रखा था, मुझे अपने रब से मोहब्बत थी, और मेरा रब मुझे आसानियाँ देता था, क्योंकि जितने इल्ज़ामात इन लोगों ने मुझ पे लगाए अल्लाह ताला का ही करम था, जो कि मेरी सच्चाई और सफाई सबके सामने आती रही, वरना तो इन्होंने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा था। कौन सा ऐसा घटिया इल्ज़ाम था जो इन्होंने मुझ पे नहीं लगाया। अगर सब्ज़ी लेने जाती थी तो सब्ज़ी वाले के साथ मुझे अटैच कर देती थी, जबकि वो तो मेरे भाइयों जैसे थे। उसके साथ आप ही ये मुझे बाहर जाने पे भी बहुत ज़्यादा बुरा भला कहा करते थे, बहुत ज़्यादा मुझे नेगेटिव बातें सुनाया करते थे, लेकिन अल्लाह का करम था कि अल्लाह ताला ने मुझे अपने मियाँ के लिए मुखलिस रखा हुआ था। मेरी नेकी और मेरी अच्छाई को मेरा रब जानता था। मैं अपने मियाँ से मोहब्बत करती थी, और मैं इस मोहब्बत में काफ़ी हद तक टूट चुकी थी। इनफैक्ट मैंने अपना आप भी ख़त्म कर लिया था। मैंने अपनी अना को मार लिया था। जितनी खूबसूरत मैं थी मुझे तो एहसास ही नहीं था। बेशक आप ही आपने मुझे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस दिया, और आपके रहनुमाई की वजह से मुझे अपने आप को सँभालने में बहुत ज़्यादा मदद मिली। मुझे अपना आप समझ आया। मैं पढ़ी लिखी थी, लेकिन इतनी ज़्यादा प्रेशर में थी कि मुझे तो पता ही नहीं था कि मेरी असल शख्सियत क्या है, मैं कहाँ पे स्टैंड करती हूँ। मैं तो बस रो रो के ही अपनी ज़िंदगी को ख़त्म किए जा रही थी, और इसका असर मेरी बेटी की ज़हनियत पे भी हो रहा था। जैसे कि आप ही आपने बताया कि बेशक औलाद सो रही हो, लेकिन माँ की तकलीफ़ को वो सुन रही होती है, जान रही होती है। पहले 10 साल बच्चे की तरबियत माँ के साथ हो रही होती है,
اور ماں جو کر رہی ہوتی ہے یا جو اس کی زندگی میں ہو رہا ہوتا ہے وہ بچے کے ذہن پہ اثر انداز ہوتا ہے. یہی وجہ ہوتی ہے کہ بہت ساری بچے اور بچیاں احساس کمتری کا شکار ہو جاتی ہیں اور اکثر ٹین ایج میں آ کے بہت زیادہ غلط قسم کے فیصلے اور غلط قسم کے سٹیپ اٹھا جاتی ہیں، جس کی وجہ بھی یہی ہوتی ہے کہ ماں باپ نے بچوں پہ توجہ نہیں دی ہوتی بلکہ اپنے رونے بچوں کے سامنے پیش کیے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے بچوں کا کانفیڈنس لیول بھی ڈاؤن ہو جاتا ہے، ان میں فیصلہ کرنے کی صلاحیت نہیں رہتی اور ان پہ بہت برا اثر ہوتا ہے، جس کی وجہ سے پھر انسان اکیلا ہو کے رہ جاتا ہے. اکثر و بیشتر بہت ساری بچیوں کی سٹوری میں سن رہی ہوتی ہوں جن میں وہ چاہتی ہیں کہ بہت نیگیٹو سٹیپ اٹھا لے، لیکن یہ اللہ کا کرم ہوتا ہے کہ وہ آپ کی سٹوری سن کے یا آپ سے اٹیچ ہو کے بہت سے نیگیٹو فیصلے نہیں کرتی. اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ جیسی پیاری بہن عطا کی اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ نوازے. آمین ثم آمین. تھینک یو سو مچ سسٹر. اللہ تعالیٰ نے آپ کی مشکلات کو جس طرح حل کیا، بس آپ لوگ اس طرح کیا کریں کہ جب آپ لوگوں کو آسانیاں ملتی ہیں، آپ کی زندگی میں بہتری آتی ہے، تو دوسروں کے لیے بھی یہ دعا کر دیا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی آسانیاں دیں. تو پھر دیکھیں آپ کی زندگی بھی میں 4 چاند لگ جائیں گے اور ان کی زندگی میں بھی 4 چاند لگ جائیں گے. تو جی سسٹر کہتی ہیں کہ آپ ہی میں نے نماز پڑھنی شروع کی، کیونکہ تہجد کی نماز میں نہیں پڑھتی تھی. فرض نماز کو میں نے باقاعدگی سے پڑھنا شروع کیا اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی شروع کی. جیسے کہ آپ نے مجھے لا حول ولا قوت الا باللہ کی تسبیح بتائی تھی، میں نے وہ پڑھی اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن پاک کی وہ صورتیں جو آپ نے مجھے میرے مطابق بتائی تھی وہ میں نے زندگی میں ایڈ کی اور آج تک میں انہیں پڑھ رہی ہوں. آپ ہی اللہ تعالیٰ نے معجزاتی طور پہ میرے میاں کو راہ راست پہ لایا اور جو مشکل پریشانی مجھے فیس کرنی پڑ رہی تھی، جو ان کی زندگی مجھ سے دور تھی، وہ اپنی زندگی کو الگ جی رہے تھے اور میں اپنی زندگی کو الگ جی رہی تھی، یہ ایک ہو گئی. آپ ہی اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں میرے لیے محبت پیدا کر دی. جیسے کہ آپ نے مجھے اٹریکشن ٹیکنیک بتائی تھی، بے شک آپ ہی اللہ تعالیٰ کے کلام میں بہت برکت ہے. ہم لوگ میڈیسن میں چلے جاتے ہیں، دوسرے لوگوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں، لیکن جو پازیٹیو چیزیں ہیں ان سے دور رہتے ہیں. بے شک آپ ہی اس ٹیکنیک نے میرے لیے بہت بہتری کی، مجھے کچھ نہیں کرنا پڑا، بس اللہ تعالیٰ کے ناموں کے صدقے سے ہی میرے میاں مجھ تک آئے. جیسے کہ آپ ہی اس ٹیکنیک نے مجھے بہت زیادہ فائدہ دیا. انفیکٹ میں جو ٹائم دوسروں کی باتوں کو سوچنے میں گزارتی تھی اپنی پاور کو انہینس کرنے میں لگا دی اور اللہ کے کرم سے میں نے یہ ساری ٹیکنیک آپ سے سیکھی اور ان کو اپنی زندگی میں ایڈ کیا. ساتھ ہی ساتھ جو آپ نے مجھے قرآن پاک کی صورتیں بتائی تھیں اور ساتھ ہی ساتھ جو تسبیحات دی تھی وہ میں نے کرنی سٹارٹ کی اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے آپ ہی اللہ تعالیٰ بے شک قوت عطا کرنے والے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے بڑھ کے کوئی نہیں ہے. جیسے کہ آپ نے مجھے کہا تھا کہ مطلب کے ساتھ پڑھنا، جو بھی چیز پڑھنا اور دل لگا کے محبت پیار کے ساتھ پڑھنا، چاہے کم پڑھنا. لیکن آپ ہی جو کچھ مجھ سے ہو سکا تھا وہ مجھے کرنے میں 3 مہینے لگے، لیکن ان 3 مہینوں میں بہت زیادہ مشکل سے یہ کر پاتی تھی. پھر آہستہ آہستہ یہ سب کی سب چیزیں میرے لیے ایسے ہو گئی جیسے روٹین کے کام ہوتے ہیں اور اب اللہ کا شکر ہے میں بہت زیادہ خوش ہوں اور اپنے میاں کے ساتھ دبئی میں رہ رہی ہوں. بس میرے میاں کے دل میں اللہ تعالیٰ نے میرے لیے محبت پیدا کر دی. میرے میاں کو میرا احساس ہوا جب وہ پاکستان آئے تھے تو میری ساس نے مجھ پہ ریگولر بیسس پہ جو ظلم و ستم کر رہی تھی وہی کیے. آپ ہی میں نماز پڑھ رہی تھی تو انہوں نے مجھ پہ بہت غلط الزام لگا دیا کہ وہ صبح سے گئی ہوئی ہے کہیں ابھی تک نہیں آئی، جبکہ میرے میاں کو پتا تھا کہ میں نماز پڑھ رہی ہوں. آپ ہی اس دن میں نے روزہ رکھا ہوا تھا اور روزہ رکھنے کے بعد آپ ہی میں تسبیحات کر رہی تھی، کیونکہ میری بیٹی کی بھی طبیعت خراب تھی تو میں بہت زیادہ پریشان تھی، اس لیے اپنے کمرے میں ہی تھی. صبح امی کو میں نے کہا تھا کہ امی میں سبزی لینے جا رہی ہوں، اس کے بعد میں اپنی ساس کو نہیں ملی تھی، میں سیدھا کمرے میں آ گئی تھی. کچن میں نے سبزی بنا دی تھی اور پھر میں کمرے میں تھی، میری ساس کو نہیں پتا تھا. اس کے برعکس انہوں نے مجھ پہ بہت زیادہ الزامات لگا دیے اور میرے میاں کو جب بھی یہ سمجھ آئی کہ میری والدہ غلط بات کرتی ہیں اور غلط چیز کر کے مجھے غلط کرنے کی کوشش کرتی ہیں، تو میرے میاں کو اللہ تعالیٰ نے یہ سوچ اور سمجھ عطا کر دی کہ وہ میرے لیے پازیٹیو سٹیپ اٹھا سکے. انہوں نے اپنی والدہ سے کہا کہ امی آپ کے پاس باجی ہیں، وہ آپ کی خدمت کر سکتی ہیں، وہ آپ کی اولاد ہیں، ان کے اوپر فرض ہے کہ وہ آپ کی خدمت کریں، باقی مجھ سے جو ہو سکے گا میں کروں گا. میری بیوی کا کوئی فرض نہیں، کوئی اس کی ذمہ داری نہیں. یہ تو اس کی اچھائی ہے کہ اتنے عرصے تک یہ آپ لوگوں کے ساتھ اٹیچ رہی اور آپ لوگوں کی نیگیٹو باتوں کو بھی سنبھالتی رہی اور آج تک اس نے اف تک نہیں کی. بس میرے یہ دل میں خوشی پیدا ہو گئی آپ ہی کہ میرے میاں میرے لیے سٹیپ اٹھا رہے ہیں. بے شک میرے رب کا کرم تھا. میں سجدے میں گئی اور اللہ تعالیٰ سے شکرانے کے نفل ادا کیے کہ آج فرسٹ ٹائم یہ میرے حق میں بولے ہیں.
یہ میرے رب کا کمال تھا اور ان کی طاقت تھی جو اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں لائی، اور میرے میاں جو مجھ سے اتنے سال تک متنفر رہے، دور رہے اور بہت ساری خواتین کے ساتھ اپنا افیئر چلائے رکھا، لیکن آج اللہ تعالیٰ نے ان کے دل میں میرے لیے محبت پیدا کر دی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے ان کے ساتھ جانا بھی نصیب کر دیا۔ میں سمجھتی تھی کہ شاید میرے حالات کبھی نہیں بدلیں گے، لیکن میری پیاری آپی آپ کی گائیڈ لائن سے مجھے بہت زیادہ فائدہ ہوا۔ بے شک اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں، دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو انسان کو اچھے لوگوں سے ملواتے ہیں۔ آپ ہی میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک اچھی زندگی عطا کی ہے۔ میں اپنے میاں کے ساتھ اور بیٹی کے ساتھ دبئی میں ہوں، اور میں اب یہیں سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان سب بہنوں کو جو بہت زیادہ مشکل اور پریشانی کو فیس کر رہی ہیں، خاص طور پہ جن کے میاں ان سے دور ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب بہنوں کو اپنے میاں کے قریب ہونے کی توفیق عطا کرے اور ان کے دل میں ان کے لیے محبت پیدا کریں۔ آمین ثم آمین۔ بے شک میری بہنوں اللہ تعالیٰ عطا کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اپنے کنیکشن کو اللہ تعالیٰ سے اسٹرانگ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات اور پریشانیاں بھی حل ہو جائیں گی۔ بے شک میری بہن، جو لوگ اللہ تعالیٰ سے رجوع کرتے ہیں، بہتر طریقے سے سمجھ کے اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں، تو نہ صرف ان کی مشکلات حل ہوتی ہیں بلکہ ان کی زندگی بھی آسان ہو جاتی ہے۔